حسن حسین سے سچے کباب جھٹ لائے رولا کے بی بی کو زارے ذرا نہ شرمائے بھولا نہ پائے گی بھولا نہ پائے گی سفید تر دیکھے توقیر کیسے کہوں بیٹیوں نے سر پیٹے گئی تھی جس طرح گئی تھی جس طرح گھر ہے تھکی تھکی محمد بلند تر صلوات